لوگ 10ویں محرم کو جاتے ہیں قبرستان ڈھونڈنے. پہلی یہ بات ہے کہ آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے ابتدائے اسلام میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا تھا کہ قبرستان میں نہ کوئی مرد جائے نہ کوئی عورت. کیوں منع کیا تھا؟ کہ لوگوں کو فرق نہیں پتا ہوتا تھا کہ بت اور قبر میں فرق کیا. بعد میں جب اسلام راسخ ہو گیا, لوگ دین سے واقف ہو گئے, مسلم کی حدیث حضور نے فرمایا ہے تم ان زیارت القبور مرنے والے